औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सैफ कुरैशी यूट्यूब चैनल में वेलकम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुस्तकबिल जानने की फ़िक्र और इंसान को आने वाले दिनों के लिए कुछ अंदाज़े लगाना, अपनी मामलात के बारे में दुरुस्त नतीजे तक पहुँचना और अल्लाह पाक से रुजू करने का नाम है इस्तिखारा। और इस्तिखारा हमारे जो रिलीजियस यानी मज़हबी पैरामीटर्स हैं, उनके जो दायरा कार है, हमारे जो भी हम इबादत करते हैं, पढ़ाइयाँ करते हैं, अल्लाह पाक से रुजू करते हैं, तो उसमें इस बात की इजाज़त दी गई है कि अपने हर काम के लिए अल्लाह पाक से मशवरा करना, अल्लाह पाक की मर्ज़ी जानना और खैर दरियाफ़्त करना, ये इंतहाई जो है वो ज़रूरी करार दिया गया है। और ये हम सब के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत भी रखता है कि हम तमाम तर मामलात अपने जितनी भी चीज़ें हैं अल्लाह पाक के मशवरे के साथ लेके चलें। अब इस नाम पर बहुत सारे जो लोग हैं उन्होंने ये इस्तिखारा सेंटर्स कायम किए हुए हैं। कुछ तो टीवी प्रोग्रामों पर भी जो है वो किताबों के थ्रू, आयतों के थ्रू या जिस भी तरीके से लोगों के सवालात हैं उनको जवाबात देकर इस्तिखारा करते हैं, या कुछ लोग उसकी फ़ीस भी लेते हैं। बहरहाल वो उनका अपना तरीक़ाकार है। लेकिन आपका मसला जो भी है ज़िंदगी का, उसके सबसे ज़्यादा जो इफ़ेक्टी हैं या जो बेनिफिशियरी हैं, वो आप खुद, आपकी ज़ात है। तो आपसे ज़्यादा उस दर्द को, उस इंटेंसिटी को, उन हालात के प्रेशर को वो मौलवी साहब नहीं वो कर सकते, जो इस्तिखारा सेंटर चला रहे हैं या जो चैनल्स वगैरह टीवी के ऊपर आते हैं। नाम लेना मुनासिब नहीं है, सब लोग जानते हैं कि लोगों ने इसको एक कारोबार और धंधे का ज़रिया बना लिया है। हालाँकि काम बहुत आसान है, एतमाद की कमी है। आपको ये बतलाया जाता है कि जी आप नहीं कर सकते मशवरा अल्लाह पाक से, आप नहीं इस्तिखारा कर सकते। ये मौलवी साहब जो हैं वो ज़्यादा पायस हैं, ज़्यादा पाक साफ़ हैं, ज़्यादा उनकी जो रीच है, उनकी पहुँच है वो बहुत है ज़्यादा, डायरेक्ट डालेंगे तो इनसे आप मशवरा करेंगे, ये तो आपको बताएँगे कि इस्तिखारा क्या होता है, किस तरीके से होता है। जबकि मेरा नज़रिया थोड़ा-सा मुख्तलिफ है, जो कि मैं अभी बयान कर चुका। तो इस सिलसिले में इंसान को कौन-सा मेथड अप्लाई करना चाहिए और कौन-सी राह इख्तियार करनी चाहिए कि उसको ऑथेंटिक यानी 100% ऑथेंटिक उसको जवाब आए। तो उसमें बेइंतहा वो हैं मेथड्स हैं जो कि इस्तिखारे के थ्रू कराए जाते हैं। बेसिकली हमारे ऊपर एक बहुत बड़ा इन्फॉर्मेशन का, अल्लाह पाक की कायनाती इन्फॉर्मेशन का एक डोमेन, एक सर्वर और एक वो मौजूद है, डेटा स्टोरेज मौजूद है, जिसमें हम अपनी पेनिट्रेशन करके अपनी फ़ाइल खुलवाते हैं। अपनी फ़ाइल में जो भी तहरीर हमारी लिखी है कल के लिए, किसी ख़ास रिश्ते के लिए, किसी ख़ास जॉब के लिए, यानी 2 चीज़ें एक साथ हो रही हों तो कौन-सी चीज़ का इंतख़ाब करें? ये बड़ा प्रॉब्लम है। कि बाज़ लोगों को या तो अपॉर्च्युनिटी नहीं मिलती, मौका नहीं मिलता, लेकिन जब मिलता है तो 2-2 इकट्ठे आ जाते हैं। अब वो बेचारा परेशान कि मैं दाएँ जाऊँ कि मैं बाएँ जाऊँ, दोनों ही बड़े कलरफुल हैं, दोनों ही बड़े अट्रैक्टिव हैं, दोनों ही बड़े जो हैं वो मेरे लिए लुक्रेटिव ऑफ़र्स हैं, तो मैं कौन-से ऑफ़र का इख्तियार करूँ? तो इसमें मेरा मशवरा ये है कि आप सब लोग पहले खुद इस्तिखारा करें, अल्लाह पाक से मशवरा करें, फिर किसी हिसाबात करने वाले या जो भी जंतरी बाबा हैं या वो हैं आपके व्हाट यू कॉल इट चैनल्स वाले, उनके ऊपर आप ट्रस्ट करें, रिलाय करें। अब बाज़ लोगों का इसमें अक़ीदा भी शामिल होता है कि नहीं फ़लाँ साहब ही हमें जवाब देंगे तो ही उनका जवाब दुरुस्त होगा, और उसमें हमारे बड़े-बड़े नाम मौजूद हैं। लेना मुनासिब नहीं है, जिन्होंने एक अरसे तक लोगों को सिर्फ़ इस्तिखारे के ज़रिए ही बेवकूफ़ बनाए रखा। बहरहाल बेवकूफ़ बना रहे थे या वो सच कह रहे थे, वो तो उनका अपना वो जाने, अल्लाह जाने, लेकिन उमूमी तासुर यही है कि इस्तिखारे के लिए जो लोगों से रुजू किया जाता है, मेरे ख़्याल में वो ठीक नहीं है। आप जब तक खुद कंडक्ट करेंगे इस्तिखारा, आपको 100% जवाब आएगा। आप भी अल्लाह पाक के उतने ही करीब हो जितने वो करीब हैं, या अल्लाह पाक आपसे भी, हम सब से भी उतनी ही मोहब्बत करते हैं जिस उस तीसरे इंसान से करते हैं जिसके पास आप इस्तिखारे के लिए जा रहे हैं। अब इस्तिखारा कहाँ-कहाँ करना मुफ़ीद है? अब ये तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपके ऊपर उस हालात की इंटेंसिटी कितनी है। मसलन आपके ऊपर कोई रिश्ता आ रहा है, आप जानना चाहते हो कि ये कैसा परफ़ॉर्म करेगा मेरी लाइफ़ में, ये जॉब कैसी रहेगी, ये पार्टनरशिप कैसी रहेगी, ये मकान खरीदूँ या ना खरीदूँ, ये मैं इस शहर ट्रैवल करूँ या ना करूँ, यहाँ की इमिग्रेशन में लूँ या ना लूँ। तो ये इतने जो बड़े-बड़े मेजर डिसीजंस लाइफ़ के लेने होते हैं, जहाँ पर आप मजबूर हो जाते हो अपनी उसके लिए कि आपको कोई सलाह दे, मशवरा दे, तो अल्लाह पाक से बेहतर मशवरा देने वाला कौन है? तरीक़ा इस्तिखारे का इसका ये बड़ा सिंपल है। इनफैक्ट ये मैंने एक साहब को बहुत अरसा पहले बताया था, 3 माह पहले। तो इन्होंने मुझे फ़ोन किया जब ये इमरान खान साहब के ऊपर एक अटैक हुआ था वज़ीराबाद पे। तो उससे 4 दिन पहले उनका फ़ोन आया था कि यार मैं इस्तिखारा तो मैंने किसी और काम के लिए किया था, लेकिन ये मंज़र मैंने देखा है कि चारों तरफ से फायरिंग हो रही है और ये इस तरीके से इनका जो वो रैली जा रही है।
تو اس کے اوپر فائرنگ ہوئی اور اللہ خیر کرے بہت بڑا حادثہ ہو گیا کوئی. تو میرا دل بھی ڈر گیا اور 4 دن بعد 3 دن بعد یہ خبر آئی، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ اس میں بہت سارے لوگ بشمول خان صاحب کے وہ بھی محفوظ رہے. اللہ پاک سب کو محفوظ رکھے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس سے آپ کی باطنی آنکھ کھل جاتی ہے، کشف کھل جاتا ہے، آپ کی جو ہے وہ ایکسپیرینسز کھل جاتے ہیں میٹا فزیکل ورلڈ میں، جو اس ورلڈ کے ایکسپیرینسز ہیں جہاں پر صرف خیالات کی لہریں چلتی ہیں، جہاں پر کوئی مادی وجود، گریوٹی یا وقت کا احساس نہیں ہوتا. یہ بھی بڑا انٹرسٹنگ ٹاپک ہے، اس کو کریں گے. اچھا، استخارے کا پہلے طریقہ سمجھ لیں کہ عشاء کی نماز کے بعد، چاہے عشاء کی نماز آپ مسجد میں پڑھتے ہیں، گھر میں پڑھتے ہیں خواتین، تو اس کے فوراً بعد اسی مصلی پہ چاہیں تو کریں، چاہیں تو گھر آ کر آپ نے 2 نوافل کر دیے ادا. نیت اس کی یہ ہوگی کہ نیت کرتا ہوں 2 رکعت نفل نماز کی، نفل نماز استخارہ، اور ثواب ہدیہ کرتا ہوں اس کا حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین کی روح مبارکہ کو. اور اس میں آپ نے پہلی رکعت میں پڑھنا ہے سورہ فاتحہ، اس کے بعد 3 دفعہ پڑھنا ہے سورہ اخلاص. ہر رکعت میں یہی کمبینیشن، سورہ اخلاص کے ساتھ ہر دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا جائے گا. یہ آپ نے کمبینیشن پڑھ لیا، اور اس کے بعد آپ جب سونے لگے ہیں تو یہاں پہ سیکنڈ پارٹ ہے. یہ 3 پارٹ میں استخارہ ہے، سمجھیے گا. پہلا پارٹ 2 رکعت نفل نماز، دوسرا پارٹ گھر پر آ گئے آپ یا سونے کا ٹائم ہو گیا، باوضو سونا ہے. اس میں کوشش یہ کیجئے کہ باوضو سوئیں تو فوراً جواب آتا ہے، لیکن بغیر وضو بھی یہ کیا جا سکتا ہے. سونے والا پارٹ آپ نے سونے سے پہلے 101 مرتبہ طا سین میم بحق یا علیم، طا سین میم بحق یا علیم، یہ اسکرین پہ آپ کے آگے آ رہا ہے. طا سین میم سورہ شعراء جو 26واں سورہ ہے اس کے شروع میں حروف مقطعات آئے ہیں، اور یا علیم جو ہے وہ اللہ پاک کے اسماء الحسنہ میں سے ایک اسم ہے، ایک نام ہے. یہ 101 دفعہ آپ نے پڑھا، اور پھر کیا کیا، کاغذ کی ایک چٹ لے لی، یہ اور اس چٹ کے اوپر آپ نے بلو کلر کی بال پین سے یا پین سے لکھنا ہے. سفید کاغذ ہونا چاہیے بغیر لائنوں کا، بلو کلر کا پین ہونا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم کاغذ میں اوپر لکھیں گے، پھر طا سین میم، یہ تینوں الگ الگ حرف لکھیں گے، ملا کے نہیں لکھیں گے، بحق یا علیمو. اور کاغذ پہ تھوڑی سی خوشبو لگا لیجئے، چاہیں تو اس کو فولڈ کریں یا اس کو پلین کریں، اور پلین بھی رکھ سکتے ہیں، تکیے میں اندر اس سے رکھ دیجئے. کسی ایک میٹر کے لیے ایک چٹ یوز ہوگی، یعنی 3 دن بعد اگر آپ کو جواب حاصل ہو جاتا ہے تو اس چٹ کو کسی پاک مقام پر رکھ دیا جائے یا اسے محفوظ کر دیا جائے، اور اگلے استخارے کے لیے نئی چٹ لکھی جائے گی. طریقہ آپ نے سمجھ لیا ہے. اب تیسرا جو سب سے امپورٹنٹ اس کا پارٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے جب جواب حاصل کر لیا ہے، جب آپ کو آنسر آ گیا ہے، تو آپ نے نظر دلانی ہے طا سین میم بحق یا علیم کے موکلات کی. تو اس کے لیے طریقہ یہ ہے کہ 1 دفعہ سورہ فاتحہ پڑھیں گے، 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھیں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر دفعہ پڑھی جائے گی، اور 1 پاؤ مٹھائی منگوا کر اللہ پاک سے عرض کریں گے کہ یہ جو اسماء ہیں طا سین میم بحق یا علیم، ان کے لیے میں نظر پیش کرتا ہوں یا کرتی ہوں. 1 دفعہ سورہ فاتحہ، 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھ کر مٹھائی کے اوپر ہدیہ کر دیں، اور مٹھائی گھر میں بچے کھا لیں، آپ کھا لیں، پڑوسیوں کو دے دیں، کسی کو بھی دے دیں. یہ ایک شکر گزاری کا میتھڈ ہے، بیکاز یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہمارا کام ہو گیا اور ہم نے جو ہے وہ اپنی خوشی کا اظہار کیا، شکر مندی کی، اللہ پاک کی شکر ادا کیا، تو پھر جب ہم شکر کرتے ہیں تو اور بھی صلاحیتیں کھلتی ہیں. تو آسین میم بحق یا علیم کا جو عمل ہے یہ کشف القبور کے لیے بھی کیا جا سکتا ہے. اس میں آپ کو اگر اپنے کسی ایسے عزیز سے ملاقات کرنی ہو جو کہ دنیا سے پردہ فرما چکے ہیں، تو جو 2 رکعت نفل آپ نے عمل کے شروع میں پڑھی تھی، تو اس میں 2 رکعت کی جگہ آپ پڑھیں گے 12 رکعت نفل، 2 رکعت کر کے، اور ترتیب تمام سوروں کی وہی رہے گی جیسے میں نے بتایا. اور اس کا ثواب پہلے ہدیہ کرنا ہے حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صاحب کی روح کو، اور اس کے بعد ان صاحب کی روح کو جن سے آپ خواب میں ملاقات کرنا چاہتے ہیں. یہ خواب میں عزیزوں سے ملاقات کا عمل بھی ہے، اور اسی طریقے سے آپ لکھیں گے چٹ کے اوپر بسم اللہ الرحمن الرحیم طا سین میم بحق یا علیمو، یا اللہ یا قدیرو یا رحمانو، یا اللہ یا قدیرو یا رحمانو. یہ اس میں ایڈ ہو جائے گا جب عزیز سے ملاقات کے لیے کر رہے ہیں، اور اس میں خوشبو لگا دیں اور رکھ دیں، اور اللہ پاک سے عرض کریں کہ مجھے فلاں آدمی کے حالات جو گزر چکے ہیں ان کے مجھے خواب میں حالات سے مطلع فرمائیے. اب اس میں جو خواب کا پیٹرن ہوگا وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، اس میں سب سفید ریڈ بلیک کا معاملہ نہیں ہوگا، اس میں آپ کو کچھ بھی اطلاع آ سکتی ہے، کیونکہ بہت بڑا یہ جیسے میں نے بتایا میگا سرور ہے ہمارے اوپر جس کے اندر کائنات کی ہر انفارمیشن موجود ہے. یہ ہمارا وہ ہے کہ ہم اس میں سے انفارمیشن اپنے مطلب کی کیسے ایکسٹریکٹ کرتے ہیں
اور یہ والی چٹ جو ہے یہ آپ البتہ نیکسٹ عمل کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں. پہلے والے عمل میں نے بتایا چٹ ہمیشہ نہیں لکھی جائے گی، لیکن یہ چٹ آپ سنبھال کے رکھیں گے جو میں نے ابھی آپ کو اسماء الحسنی کی ترتیب بتائی. اور اس کے بعد فاتحہ دلانے کا جب آپ کی ملاقات ہو جائے ان صاحب سے، ان شخصیت سے، اس بچھڑے ہوئے پیارے سے، حال احوال ہو جائے، بات چیت ہو جائے خواب میں، تو وہ آپ نے مٹھائی کی اوپر اسی طریقے سے ان سارے اسما کی نظر دیں گے جو میں نے ابھی آپ کو بتائے ہیں. یہ انتہائی طاقتور اور پوشیدہ عملیات میں سے ایک عمل ہے. اسے بوقت ضرورت کیا جائے، اس سے کھلونا نہ بنایا جائے کہ آج میں نانا سے ملاقات کروں گا، آج میں چاچا سے ملاقات کروں گا، آج میں یہ کروں گا. تو یہ میرا کہنے کا مطلب ہے یہ کہ مہینے میں ایک دفعہ آپ کسی بھی شخصیت سے ملاقات کریں اور پھر اس کے بعد دیکھیے کہ آپ کی روحانیت کی ونڈو کتنا جلدی کھلتی ہے اور آپ کو پھر کچھ عمل کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، جس کا تصور کر کے سوئیں گے اور اسی سے ملاقات ہو جایا کرے گی. تو اپنے ایکسپیرینسز یہاں ضرور شیئر کیا کریں. یہ جو کمنٹس کا پلیٹ فارم ہے آپ کے لیے ہے، اور کمنٹس بعض سے کبھی دل آزاری ہوتی ہے، بعض سے بہت زیادہ خوشی بھی ہوتی ہے. پڑھتا میں سارے کمنٹس ہوں، جواب البتہ سب کا نہیں دے پاتا کیونکہ انسٹا پہ آ رہے ہوتے ہیں، واٹس ایپ پہ آ رہے ہوتے ہیں، فیس بک پہ آ رہے ہوتے ہیں. مطلب ایک انسان اتنا زیادہ اس کو مینج ٹریفک کو نہیں کر سکتا. تو اس عمل کے بارے میں مجھے ضرور انفارم کیجیے گا اور اپنی دعاؤں میں بھی ضرور یاد رکھیے گا. اگلی ویڈیو تک، رہتی کائناتوں تک، ہمیشہ تک اللہ پاک ہم سب کے ساتھ ہیں. اللہ حافظ.